حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ ملازمت سے فارغ ہو کر جب بھیرا پہنچے تو ایک بہت بڑے پیمانے پر شفا خانہ کھولنے کا ارادہ فرمایا اور اس کے لیے ایک عالی شان مکان بنوانا شروع کیا ابھی وہ مکان ناتمام ہی تھا کہ آپ کو کچھ سامان عمارت خریدنے کے لیے لاہور جانا پڑا لاہور پہنچ کر جی چاہا کہ قادیان نزدیک ہے حضرت اقدس علیہ والسلام سے بھی ملاقات کر لیں مگر چونکہ بھیرہ میں ایک بڑے پیمانے پر تعمیر کا کام جاری تھا اس لیے بٹالہ پہنچ کر فوری واپسی کی شرط سے کرائے کا یقہ کیا جب حضرت اقدس علیہ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو قبل اس کے کہ آپ واپسی کی اجازت مانگتے حضور نے خود ہی دوران گفتگو میں فرمایا کہ اب تو آپ فارغ ہو گئے آپ نے عرض کیا ہاں حضور اب تو میں فارغ ہی ہوں وہاں سے اٹھے تو یکے والے سے کہہ دیا کہ اب تم چلے جاؤ آج اجازت لینا مناسب نہیں ہے کل پرسوں اجازت لیں گے اگلے روز حضرت اقدس علیہ السلام نے فرمایا کہ مولوی صاحب آپ کو اکیلے رہنے میں تو تکلیف ہوگی آپ اپنی ایک بیوی کو بلوا لیں آپ نے حسب الارشاد بیوی کو بلانے کے لیے خط لکھ دیا اور یہ بھی لکھ دیا کہ ابھی میں شاید جلد نہ آ سکوں اس لیے عمارت کا کام بند کر دیا جائے جب آپ کی بیوی آ گئیں تو حضرت اقدس نے فرمایا کہ آپ کو کتابوں کا بڑا شوق ہے لہٰذا آپ اپنا کتب خانہ بھی منگوا لیں تھوڑے دنوں کے بعد فرمایا کہ دوسری بیوی آپ کی مزاج سناس اور پرانی ہے آپ اس کو ضرور بلا لیں پھر ایک موقع پر حضرت اقتص نے فرمایا کہ مولوی صاحب اب آپ اپنے وطن بھیرا کا خیال بھی دل میں نہ لائیں حضرت مولوی صاحب فرمایا کرتے تھے کہ میں دل میں بہت ڈرا کہ یہ تو ہو سکتا ہے کہ میں وہاں کبھی نہ جاؤں مگر یہ کس طرح ہوگا کہ میرے دل میں بھی بھیرے کا خیال نہ ہوئے مگر آپ فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کے بھی عجیب تصرفات ہوتے ہیں میرے وہما اور خواب میں بھی مجھے وطن کا خیال نہ آیا پھر تو ہم قادیان کے ہو گئے ناظرین کرام غور فرمائیے ایک شخص ہزاروں روپے خرچ کر کے اپنے وطن میں ایک عالی شان مکان تعمیر کرتا ہے مگر امام کی اطاعت کا جذبہ اس حد تک اس پر مستولی ہے کہ وہ اتنا بھی عرض نہیں کرتا کہ حضرت مجھے اجازت دی جائے کہ میں اس مکان کو فروخت کر رہا ہوں تا وہ روپیہ ہی میرے کام آوے بلکہ یہ بھی نہیں کہتا کہ کسی اور کے ذریعے ہی اس مکان کی فروختگی کا انتظام کرے کیونکہ اس صورت میں بھی اسے اندیشہ تھا کہ مبادہ حضرت اقدس کے اس فرمان کی خلاف ورزی ہو جائے گی کہ مولوی صاحب اب آپ اپنے وطن بھیرے کا خیال بھی دل میں نہ لاویں بس ادھر حکم ملا ادھر آمننا و صدقنا کہا حضرت ماسٹر عبدالراؤ صاحب بھیروی فرمایا کرتے تھے کہ ایک مرتبہ بھیرے کے کسی رئیس نے آپ کی خدمت میں چٹھی لکھی کہ میں بیمار ہوں اور آپ ہمارے خاندانی طبیب ہیں مہربانی فرما کر بھیرا تشریف لا کر مجھے دیکھ جائیں آپ نے اس رئیس کو لکھا کہ میں بھیرے سے ہجرت کر چکا ہوں اور اب حضرت مرزا صاحب کی اجازت کے بغیر میں قادیان سے باہر کہیں نہیں جاتا آپ کو اگر میری ضرورت ہے تو حضرت مرزا صاحب کی خدمت میں لکھو چنانچہ اس رئیس نے حضرت اقدس کی خدمت میں لکھا حضرت نے فرمایا کہ مولی صاحب آپ بھیڑا جا کر اس رئیس کو دیکھائیں جب آپ بیرا پہنچے تو اس رئیس کا مکان بھیرے کے ارد گرد جو گول سڑک ہے اس پر تھا اسے آپ نے دیکھا اور نسخہ تجویز فرما کر فوراں واپس تشریف لے آئے نہ آپ نے آبائی مکانوں کو دیکھا نہ نئے زیر تعمیر مکان تک گئے نہ عزیزوں سے ملاقات کی نہ دوستوں سے ملے بلکہ جس غرض کے لیے حضرت اقدس نے آپ کو بھیجا تھا جب وہ غرض پوری ہو گئی تو فوراً واپس تشریف لے آئے